قرآن مجید فرقان حمید میں بشر عبد اللہ نے استعمال کیا, پھر رسولوں نے خود استعمال کیا. دوسرے نمبر میں کس نے استعمال کیا ہے؟ اللہ کے رسولوں نے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی. تیسرے نمبر پر شیطان نے کہا. چوتھا اس لفظ کو استعمال کرنے والا مشرک کافر, اس نے کہا. کافر کہتے تھے ہماری طرح عبد ہیں جی, ہماری طرح ہی بندے ہیں. اب کون کون ہے عبد کہنے والا؟ اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, شیطان اور کافر. یہ چار. کوئی اللہ ہو سکتا ہے؟ کوئی نبی ہو سکتا ہے؟ اب دو باقی کیٹیگری رہ گئی. فیصلہ کر لیں. اللہ کی الوہیت کا معاذ اللہ دعویٰ کرے گا کوئی؟ فرعون کافر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں حملہ کرے گا تو دشمن ختم نبوت کافر. اب باقی رہ گیا کافر اور شیطان. اس کا مطلب ہے کہ ایسی انداز اپنانے والے کو اپنا پہلے کیٹاگرائز کرنا ہوگا کہ میں کون ہوں. ہاں یہ کہے رب نے کہا, اللہ کے رسول نے کہا, کسی ایمان والے نے نہیں کہا. دکھا دیں, ہمیں بھی دکھا دیں کہ کسی ایمان والے نے کہا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جیسے. کوئی نہیں دکھا سکتا.